تین شعر چند اشعار حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرما لیں. اپنا دل سرور کونین کے در پر رکھ دے، ملاحظہ فرمائیں. جس کے سینے میں خدا علم کا دفتر رکھ دے، جس کے سینے میں خدا علم کا دفتر رکھ دے، جس کے سینے میں خدا علم کا دفتر رکھ دے، وہ اگر چاہے تو کوزے میں سمندر. رکھ دے وہ اگر چاہے، کوئی متوجہ کرنے کی ضرورت نہیں، آپ سب بہت اچھا سن رہے ہیں. مولا سلامت رکھے آپ کی سماعتوں کو. شعر حاضر کرتا ہوں. شب یسرا نے بلایا جسے نالین سمیت، شب یسرا نے بلایا جسے نالین سمیت، اس کے سائے کو خدا کیسے زمین پر رکھ دے، اس کے سائے کو. شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے حضرات. دیکھنا چاہے اگر کوئی غدیری منظر، شعر سنیے گا، واہ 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 واہ. دیکھنا چاہے اگر کوئی غدیری منظر، صرف قرآن کو قرآن کے اوپر. بہت اچھا ہے بابا، کیا بات ہے، واہ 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 واہ. رکھ دیکھنا چاہے اگر کوئی غدیری منظر، صرف قرآن کو قرآن کے اوپر رکھ دے، صرف قرآن کو. شیخ ملاحظہ فرمائے، شیخ اسلام کی تبلیغ نہ ہوگی تجھ سے، شیخ اسلام کی تبلیغ نہ ہوگی تجھ سے، اپنے کاندھوں پہ اٹھایا ہوا بستر. رکھ دے اپنے کاندھوں پہ، شیخ اسلام کی تبلیغ نہ ہوگی تجھ سے، اپنے کاندھوں پہ اٹھایا ہوا بستر. رکھ دے اپنے کاندھوں پہ. شیر ملاحظہ فرمائے، حاضر کرتا ہوں. دیکھیں گے حکم حیدر سے جو پلٹا تو یہ بول
سورج حکم حیدر سے جو پلٹا تو یہ مولا سورج اب میرا نام بدل کے کوئی قمر رکھ دے کیا کہنے کیا کہنے اب میرا نام اہل زبان تشریف فرما ہے شعر حاضر کر رہا ہوں علماء اکرام حاضر کرتا ہوں چاند دہلیز پہ کشکول لیے بیٹھا ہے چاند دہلیز پہ کشکول لیے بیٹھا ہے آمنہ حسن محمد کی نچھاوے رکھ دے آمنہ حسن اور یہ آخری شعر اور رحمت تمام ملاحظہ فرمائیں حاضر کرتا ہوں شعر ٹھوکریں خود ہی سنبھالیں گی نجف تک مجھ کو ٹھوکریں خود ہی سنبھالیں گی نجف تک مجھ کو جس کا جی چاہے میری راہ میں پتھر رکھ دے جس کا جی چاہے ٹھوکریں خود ہی کیا کہنے سلیم بابا بابا تک مجھ کو واہ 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 جس کا جی چاہے میری راہ میں پتھر رکھ دے جس کا جی چاہے دیکھنا چاہے اگر کوئی اگر کوئی غدیری منظر دیکھنا چاہے اگر کوئی غدیری منظر صرف قرآن کو قرآن کے اوپر رکھ دے صرف قرآن سلیم بھائی ضعیف ہے اکبر ایک دو تین شعر پڑھ دیے درود پڑھ دیا خیر ہے